आगे सुनते हैं, आगे चलाइए वीडियो। रहबर व पेशवा शहीद हो गए। जंग ओहद में पेशवा की शहादत की खबर फकत उड़ी थी और लोगों ने मैदान छोड़ दिया। यहाँ तो रहबर का जनाजा पड़ा हुआ है और उम्मत मैदान से भागी नहीं है, मैदान में डटी हुई है। हाँ, जिनको भागना था वो तो जंग शुरू होने, अब इस पे बात आ गई तो मैं बात कर देता हूँ, फिर मैं इस पे मुफस्सल वीडियो बना दूंगा। जिन लोगों को भागना था वो तो जंगे उहद शुरू होने से पहले ही भाग चुके थे ना। जंग शुरू होने से पहले अब्दुल्ला इब्ने उबई अपने 300 साथियों को लेकर के अलग हो गया था। जो मुनाफिक थे वो पहले अलग हो चुके थे। वो जंग खुद इतनी नाजुक थी कि 3000 की तादाद में मुशरिकीन मदीना पर हमलावर हो गए थे। मुसलमानों के पास सिर्फ 1000 की फौज थी, अपने से 3 गुना बड़ी फौज का मुकाबला करना था। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहबा के साथ निकले और 300 मुनाफिकीन साथ में थे, लेकिन रास्ते में अब्दुल्ला इब्ने उबई ने बहाना बनाया और अपने 300 साथियों को लेकर के अलग हो गया। तो जो मुनाफिक थे वो तो जंग शुरू होने से पहले ही अलग हो चुके थे। तो जिनको अलग होना था मुनाफिकीन, वो तो जंग उहद से पहले ही अलग हो चुके थे। किस तरह खराज तहसीन अच्छा, एक मिनट, ये अभी इसको रुक जाइए, पहले ये बात हो जाए ग़ज़वे उहद वाली मुकम्मल। तो जिनको अलग होना था वो तो मुनाफिकीन थे, वो तो पहले अलग हो गए थे। आप बताएं कि सहाबे किराम की जुर्रत नहीं थी, ये उनकी बहादुरी तो थी। 700 की तादाद में थे और 3000 के लश्कर से लड़ने के लिए तैयार हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खड़े थे। ये ओहद में शामिल होने वाले वो लोग थे जिनकी तारीफ कुरान मजीद ने की है। फिर सूरत हाल क्या हुई कि मुसलमान इब्तिदान जंग जीते। अल्लाह के नबी ने जबल रोमात पर कुछ लोगों को तैनात किया था तीरंदाजी करने के लिए। इब्तिदान अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फतेह के करीब पहुंच गए थे। हत्ता कि हजरत हमजा लड़ते लड़ते बिल्कुल फौज के आखिरी किनारे तक पहुंच गए थे और तलवार उठाई तो उन्होंने देखा कि सामने एक औरत है, तो उन्होंने तलवार नीचे कर ली। तो औरतें जो है ना वो बिल्कुल सफ के आखिर में होती थी, तो वहां तक के मुसलमान पहुंच चुके थे और मुशरिकीन भागना शुरू कर चुके थे। उसी दरमियान में हजरत खालिद बिन वलीद ने क्या किया, आपको पूरा वाकया आपने ग़ज़वे उहद में पढ़ा होगा कि पीछे से एक रास्ता निकाल करके, और जब जबल रोमात पे जिन तीरंदाजों को रसूलुल्लाह ने तैनात किया था उन्होंने अपनी जगह छोड़ दी, तो वो पीछे से हमलावर हो गए। जब पीछे से हमलावर हुए तो मुसलमानों को अचानक ये हमला था और उसमें मुसलमानों की फौज तितर बितर हो गई और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से राब्ता टूट गया। अल्लाह के नबी और मुसलमान फौज के दरमियान में हजरत खालिद बिन वलीद का दस्ता आ गया। जब इधर से हजरत खालिद बिन वलीद का दस्ता आया तो फिर दूसरी तरफ से भी मुशरिकीन की फौज ने हमला कर दिया और मुसलमानों का अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से राब्ता टूट गया। जब मुसलमानों का राब्ता टूट गया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई ताल्लुक नहीं रह गया, तो इसी दरमियान में क्या हुआ कि मुसाब इब्न उमैर वफात पा गए। उनकी शक्ल रसूलुल्लाह से बहुत मिलती जुलती थी। इसी दरमियान अफवाह उड़ गई कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात पा गए। अब उस सूरत हाल में जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात की खबर पहुंची, सहाबा किराम के लिए गम की बात थी। गम से ढाल हो गए बाज साहबा, बाज तलवार छोड़ करके बैठ गए। बाज लोगों को समझ में नहीं आ रहा था कि अब कोई अमीर नहीं है जंग में, कोई क़यादत करने वाला नहीं बचा है, आगे जंग कैसे लड़ी जाए, प्लानिंग क्या करनी है, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। पूरा उस कैओस में बाज साहबा को ये लगा कि ये सूरत हाल ऐसी है जिसमें मदीना चला जाना ज्यादा बेहतर है। अच्छा, ये बाज साहबा थे, सारे साहबा नहीं थे। जिन लोगों को ये गाली देते हैं हजरत अबू बकर उमर, वो तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिफा के लिए वहां मौजूद थे। जिन हजरत तलहा अशरे मुबश्शरा में से वो वहां पर मौजूद थे, जिनको ये गालियां देते हैं क्योंकि हजरत अली के मुकाबले में हजरत तलहा आए थे। हजरत तलहा ने तो ये कारनामा अंजाम दिया उस मौके पर कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी पीठ के पीछे छुपा लिया और चारों तरफ से तीर और तलवार चल रहे थे, नीज़े आ रहे थे और उन्होंने रसूलुल्लाह को अपनी पीठ के पीछे छुपाया हुआ था। कभी कभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये एहसास होता था कि जरा सा मैं सर उठा करके देखूं कि जंग के मैदान की सूरत हाल क्या है। तो जब अल्लाह के नबी सर उठाते थे तो हजरत तलहा अल्लाह के रसूल का सर दबा देते, नीचे नीचे कर देते रसूलुल्लाह को और कहते नाहरी दूना नाहरी का या रसूल अल्लाह। ये सहाबा है। ये खबीस कहता है कि सहाबा छोड़ करके चले गए थे। हजरत तलहा कहते नाहरी दूना नाहरी का या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल मेरा सीना आपके सीने से पहले है, जब तक ये सीना तीरों से छलनी ना हो जाए मैं कोई तीर आप तक नहीं पहुंचने दूंगा। तकरीबन 9 या 12 अंसार सहाबा मुसलसल, क्योंकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत अकेले हो गए थे, चारों तरफ से मुशरिकीन ने घेर लिया था। अब मुझे तादाद याद नहीं आ रही है, 9 या 12 सहाबा अंसार सहाबा एक एक करके शहीद हो गए। हत्ता कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गलीबन हजरत अम्मारा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबिया थी, कुछ नहीं था उनके पास। बाज़ रिवायतों में आता है लाठी लेकर के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भगा रही थी, बल्कि बाज़ रिवायतों में गलीबन आता है कि उनका एक हाथ भी उसमें शहीद हो गया। ये सहाबे किराम थे। हजरत अबू बकर हजरत उमर वहां मौजूद थे जिनको ये गालियां देते हैं, बल्कि हजरत अबू बकर हजरत उमर ही रसूलुल्लाह की हिमायत कर रहे थे। हजरत अली भी वहां मौजूद थे और जब कुछ मुशरिकीन को खत्म किया गया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सेव किया गया, तो रसूलुल्लाह को लेकर के सहाबा गार में छुप गए। अबू सुफियान को जब खबर हुई कि मुसलमान जंग जो जीत रहे थे वो पीछे हो गए हैं, तो अबू सुफियान एक दस्ते को लेकर के आया, उस गार तक के आया जहां पे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ मौजूद थे। उसने क्या आवाज लगाई, क्या आवाज लगाई उसने आवाज लगाई, क्या मोहम्मद जिंदा है? अल्लाह के नबी ने सहाबा को कहा चुप रहो, कोई जवाब मत दो। उसके बाद उसने क्या पूछा, अबू सुफियान ने क्या पूछा? उस वक्त तक के अबू सुफियान मुसलमान नहीं हुए थे। क्या पूछा अबू सुफियान ने? क्या अबू बकर जिंदा है? क्या कहाफा का बेटा अबू बकर जिंदा है? रसूल ने कहा चुप रहो, जवाब मत दो।
پھر اس نے پوچھا کیا خطاب کا بیٹا عمر زندہ ہے؟ ابو سفیان اس زمانے کا، اس کو بھی پتا تھا کہ اس امت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دو شخصیتیں سب سے بڑی ہیں، ایک جناب صدیق حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ابو سفیان کو بھی اس دور میں پتا تھا، ان خبیثوں کو نہیں پتا ہے۔ اس نے پوچھا ابو بکر زندہ ہیں، عمر زندہ ہیں؟ جب کوئی آواز نہیں آئی تو کہا لگتا ہے یہ سارے کے سارے لوگ مارے جا چکے۔ تو حضرت عمر نے پھر آواز لگائی کہ اللہ کے دشمن ہم اب تک کے زندہ ہیں۔ تو جن صحابہ کو تم تانا دے رہے ہو یہ تو آخر وقت تک رسول اللہ کے ساتھ موجود رہے۔ یہ کیوس میں بعض صحابہ جن کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، کیونکہ بھائی مرکز سے رابطہ ٹوٹ چکا ہے، کوئی فوج کی قیادت کرنے کے لیے موجود نہیں ہے، تو ان کو لگا یہ منافق نہیں تھے، منافق ہوتے تو پہلے ہی چلے گئے ہوتے ہیں۔ اس صورتحال میں ان کو یہ لگا کہ اب ہمارے لیے مدینہ واپس چلا جانا بہتر ہے، اور مدینہ میں بھی یہ بھی مسلمانوں کی ایک آبادی ہے، تو وہ چلے گئے مدینہ واپس۔ ان لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا عفا اللہ عنکم، اللہ تعالیٰ نے آپ کو معاف کر دیا ہے۔ صاف صاف اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں فرمایا اللہ نے معاف کر دیا۔ جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے معاف کیا، پہلی بات تو ایسے ہی نہیں معاف کیا، اگر ان کا یہ عمل کسی نفاق کی وجہ سے ہوتا تو اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ جانتا تھا کہ یہ منافق لوگ نہیں ہیں، یہ تو اپنی جان ہتھیلی پر لے کر کے آئے تھے لڑنے کے لیے، اس لیے اللہ تعالیٰ جانتا تھا کہ ان کے پاس عذر تھا، ایک جینوین ایکسکیوز تھا ان کے پاس جانے کے لیے، گرچہ کہ یہ عزیمت کا راستہ نہیں تھا، انہوں نے رخصت کا راستہ اختیار کیا۔ عزیمت کا راستہ یہ ہوتا جو بعض صحابہ نے اختیار کیا۔ سارے صحابہ چلے گئے تھے۔ حضرت انس ابن نضر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انصاری صحابی ہیں، جب اللہ کے نبی کی وفات کی خبر ملی تو انہوں نے دیکھا کہ بعض صحابہ ہمت ہار کر کے اپنے ہتھیار رکھ کر کے بیٹھ گئے، تو انس ابن نضر نے کہا کہ تم لوگ بیٹھ کیوں گئے؟ تو کہا سنا نہیں تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے؟ تو حضرت انس ابن نضر نے کہا تو اگر اللہ کے رسول وفات پا گئے تو ہم زندہ رہ کے کیا کریں گے؟ فقوموا فموتوا علی ما مات علیہ، کھڑے ہو جاؤ اور اس دین کے لیے اپنی جان دے دو جس دین کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جان دی، اور تلوار لے کر کے دشمنوں کی صف میں گھس گئے اور قتل کرتے کرتے شہید ہو گئے۔ اتنے زخم ان کو لگے، مشرکین نے مسنا کر دیا ان کو، جب ان کی لاش لائی گئی تو پہچان میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ کون شخص ہے جس کو اتنی بری طرح زخمی لگے ہیں کہ اس کا چہرہ تک پہچان میں نہیں آ رہا ہے۔ ان کی بہن تھی ربی بنت نضر، ان کو لایا گیا، انہوں نے اپنے بھائی کی انگلی کے پور کو دیکھ کر کے پہچانا کہ یہ میرے بھائی ہیں، انس ابن نضر۔ آپ صحابہ کے بارے میں کیسی بات کر دیتے ہیں؟ ہاں، ایک چھوٹا سا طبقہ تھا جو مدینہ چلا گیا تھا، اس نے وہ رخصت والا راستہ اختیار کیا، اللہ تعالیٰ نے اس پر معاف بھی کر دیا اس کو، کیونکہ اللہ تعالیٰ جانتا تھا کہ ان لوگوں کے پاس ایکسکیوز ہے۔ آپ اتنے چھوٹے سے ایک طبقے کو پورا ایک ایسا تصویر بنا کر کے پیش کر رہے ہیں کہ نوز باللہ سارے صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ چھوڑ دیا تھا۔ وہ صحابہ جو رسول اللہ کے لیے جان فدا کرنا اپنے لیے شوق کا بات سمجھتے تھے، وہ صحابہ جو کہتے ہیں کہ ہم جب اپنے گھر سے نکلتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے التجا کرتے تھے کہ رسول اللہ آپ دعا کریں کہ ہم کو شہادت کی موت نصیب ہو جائے، آپ ان کے بارے میں اسی باتیں کہتے ہیں کہ یہ صحابہ نوز باللہ رسول اللہ کو اکیلے چھوڑ دیا تھا۔ رسول اللہ کو صحابہ نے، رسول اللہ کو اگر اکیلے صحابہ چھوڑ دیتے رسول اللہ کو تو بدر کیسے فتح ہوتی؟ تو اگر رسول اللہ نے اکیلے چھوڑ دیا تو تبوک کیسے فتح ہو؟ تبوک میں کیسے فتح ملی؟ اگر رسول اللہ کو اکیلے چھوڑ دیا تھا تو حنین میں کیسے فتح ملی؟ اگر رسول اللہ کو اکیلے چھوڑ دیا تو خندق میں کیسے مسلمانوں کو فتح ملی؟ مکہ کیسے فتح ہوا اگر رسول اللہ کو اکیلے چھوڑ دیا تھا؟ تو یہ کتنی بڑی جھوٹ بات ہے کہ نعوذ باللہ صحابہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اکیلے چھوڑ دیا تھا۔ یہ خبیث لوگ سیرت نہیں پڑھتے، اسی لیے یہ جتنے بھی شیعہ ہیں نا، یہ سیرت نہیں پڑھتے۔ سیرت پڑھیں گے تو بغیر صحابہ کی قربانیوں کے کوئی سیرت پڑھ سکتا ہے؟ کہ صحابہ کی، اللہ کے رسول کی سیرت پڑھو اور صحابہ کی قربانی کا ذکر نہ ہے، کہاں کیا کرو گے آپ؟ کیسے آپ اللہ کے رسول کی سیرت پڑھتے ہوئے حضرت ابو بکر کو کیسے نکالو گے سیرت سے؟ بہرحال یہ ایک پس منظر تھا، یہ پورا موضوع ہے، پوری اس کی تفصیلات ہیں، میں نے بس ایک منظر آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کی ہے کہ جو یہ تاثر دینے کی صحابہ کے بارے میں کوشش کر رہے ہیں کہ نعوذ باللہ صحابہ کرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دیتے تھے اکیلے، یہ جھوٹ بات ہے، یہ جھوٹ بات ہے، خاص پس منظر تھا، خاص پس منظر میں خاص واقعہ پیش آیا، ایسے صحابہ کو اللہ تعالیٰ نے معذور سمجھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں فرمایا کہ اللہ تم کو معاف کرتا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا اس کو کیا حق بنتا ہے کیا کر کے ان صحابہ کے بارے میں بولی بڑی بات کرے؟ جس کو اللہ خالق نے معاف کر دیا یہ کیسے ان کو بول سکتے ہیں؟ آپ دیکھیں بعض صحابہ نے جبل رمات پہ تعینات تھے، ہٹ گئے، آپ کو پوری حدیث میں کہیں پر بھی ان کا ذکر نہیں آئے گا، اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا تھا تو کہیں پر بھی ان کا ذکر نہیں ہے، آپ کو ملے گا روایتوں کے اندر، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا تو صحابہ نے یہ سمجھا ہی نہیں کہ اب اس کا کوئی ذکر کرنے کی ضرورت ہے۔ باقی صحابہ معصوم عن الخطا نہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ صحابہ معصوم ہیں، بھائی صحابہ انسان تھے، چھوٹی بڑی غلطیاں ان سے ہو سکتی تھی، بہت سارے صحابہ سے چھوٹی بڑی غلطیاں ہوئی، لیکن ان کی نیکیوں کے آگے ان کی غلطیوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ نیکیاں پہاڑ کے مانند ہیں، ان پہاڑ کے مانند نیکیوں کے سامنے چھوٹی موٹی اگر غلطیاں بھی ہوئی تو اس پہاڑ کے نیچے دب گئیں،
اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا، اور ہم سے بھی کہا کہ ہم اللہ تعالیٰ سے ان کی مغفرت کے لیے دعا کریں. تو اگر کسی صحابی سے کسی غزوہ میں کوئی غلطی ہوئی، بھئی حضرت علی سے بھی تو بعض غلطیاں ہو گئی نا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت فاطمہ کے نکاح میں رہتے ہوئے ابو جہل کی بیٹی سے نکاح کرنے کی کوشش کی، رسول اللہ کو نہیں پسند آیا. اسی موقع پر رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ فاطمہ میری جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے اس کو تکلیف پہنچا اس نے مجھ کو تکلیف پہنچا، اس طرح کے جو الفاظ حدیث کے اندر آئے. تو ٹھیک ہے، ان سے غلطی سرزد ہوئی تھی، لیکن وہ مسئلہ ختم ہو گیا. اب مسئلہ ختم ہو گیا تو کوئی اس کو اگر آج کے دور میں صحابہ کی مذمت کے لیے بیان کرے، حضرت علی کی مذمت کے لیے بیان کیے، تو آپ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ کہ بھائی وہ بات تھی، حضرت علی نے چاہی تھی، اللہ کے رسول کو پسند نہیں آئی، اپنے اقدام سے پیچھے ہٹ گئے. وہ تو صحابہ معصوم نہیں تھے، ٹھیک ہے، ان سے کہیں کہیں غلطی سرزد ہوئی، پر جس معاملے پر اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا، قرآن مجید میں معافی کا اعلان ہو گیا، اس معاملے کو بنیاد بنا کر کے صحابہ کی مذمت کا پہلو نکالنے کا کام یا تو کوئی خبیث رافضی کر سکتا ہے، یا تو جماعت اسلامی کا کوئی دیوانہ کر سکتا ہے. اہل سنت کا تو یہ طریقہ نہیں ہے.